ویورز السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں میرا مطلب یوٹیوب چینل۔ ویورز دیکھیے، پیلٹ کی لکڑی کی کٹائی سے اور پیلٹ کے جو پھٹی اور جو گٹکا ہے اس کا سائز کی کٹنگ سے لے کر پائلٹ کی تیاری اور پائلٹ کی لوڈنگ تک، آپ یہاں سے یعنی دریا خان کی لکڑی منڈی سے یہ پیلٹ یا لکڑی کی کوئی بھی پروڈکٹس آرڈر پر بآسانی اور بارعایت تیار کروا سکتے ہیں۔ ویورز ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، مجھے دیجیے گا اجازت، السلام علیکم۔